अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं ताहिर सरोवर मीर और आप देख रहे हैं मीर टाकीज़। कमल नसीर साहिबा और हसीना मुईन साहिबा का आज इंतकाल हुआ है। दोनों अपने अपने शोबे की बहुत बड़ी ख़वातीन थी। कमल नसीर साहिबा ने जब पाकिस्तान से टेलीविज़न शुरू हुआ, आगाज़ हुआ, तो पहली ख़ातून अनाउंसर थी और उन्होंने यहाँ इस मीडियम को इंट्रोड्यूस करवाया था। बहुत बड़ी ख़ातून थी। इसी तरह अगर हसीना मोइन साहिबा की बात की जाए तो वो टेलीविज़न के पायनियर्स में भी थी और पाकिस्तान में इस मीडियम को घर में फैमिली मेंबर बनाने में उनका किरदार बुनियादी किरदार था। इक्का दुक्का ऐसे लोग हैं, अगर हिस्ट्री पर निगाह डाली जाए, इक्का टेलीविज़न को पाकिस्तान का फैमिली मेंबर बनाया। हसीना मोइन पाकिस्तान की पहली पॉपुलर ड्रामा राइटर हैं। ये बहुत बड़ा उनका क्रेडिट है। उनसे पहले नावल्स जो थे, अमूमन नावल को ड्रामाई शक्ल में तब्दील किया जाता था। उनसे पहले हसीना मोइन से पहले ये रवायत पाकिस्तान में मौजूद ही नहीं थी कि ड्रामा सीरियल लिखी जाती। और इस तरह कि उनको एलीट से लेके, उनके लिखे को एलीट से लेके और मासेस तक सभी ने पसंद किया। इंटरनेशनली भी उनका नाम उसी तरह रिकग्नाइज़ किया गया। 2012 में हम यानी सुहेल अहमद साहब और रफ़ाकत अली ख़ान साहब और मैं दिलीप कुमार साहब से मिलने गए थे यहाँ लाहौर से बम्बई में। तो हमारी मुलाकात बम्बई के कुछ बहुत बड़े फिल्म मेकर से हुई, जिनमें शामिल थे यश चोपड़ा। तो सुहेल अहमद और इनके सामने, रफ़ाकत अली ख़ान के सामने, यश चोपड़ा ने कहा था कि हसीना मुईन और कुछ लोगों के नाम लिए थे। शहनाज शेख साहिबा का नाम भी सर फहरिस्त था, जिनको इंडिया में बहुत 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 पसंद किया गया। और हसीना मुईन साहिबा को राज कपूर ने अपनी फिल्म हिना के डायलॉग और कहानी तो शायद उनकी अपनी थी, राज कपूर साहब की, और उन्होंने कंसीव की हुई थी, लेकिन डायलॉग के लिए हसीना मुईन साहिबा से रब्ता किया गया था। हसीना मुईन साहिबा ने हिना के डायलॉग लिखे थे और उनकी रिकमेंडेशन पे ही जब शहनाज शेख ने हिना की प्रोटैगनिस्ट बनने से, मरकज़ी रोल करने से इनकार कर दिया, तो फिर ये हसीना मुईन ने ही राज कपूर को मशवरा दिया था कि वो ज़ेबा बख्तियार को कास्ट कर लें। इसी तरह हुआ था फिर। और हसीना मुईन ने देखिए कि उनकी वतन से मोहब्बत देखिए कि जब बाबरी मस्जिद का तनाज़ा हुआ तो उस वक्त ये फ़िल्म रिलीज़ के प्रोसेस में थी और राज कपूर साहब तो उनकी तो डेथ हो चुकी थी और वो प्रोजेक्ट कर रहे थे उनके बेटे रणधीर कपूर। तो हसीना मुईन ने उन्हें एक ख़त लिखा, उन्हें कहा कि आप मेरा क्रेडिट में नाम ना दीजिएगा, क्योंकि इससे मेरे पाकिस्तान के जो फैंस हैं और इंडिया में जो मुसलमान हैं उनकी दिल आज़ारी होगी। तो इस तरह से उन्होंने अपना इंटरनेशनली एक जो क्रेडिट था उससे भी सेक्रीफाइस कर लिया था। और हसीना मुईन के अगर करियर पे नज़र डाली जाए तो इतना स्कोर है उनका, बेतहाशा स्कोर है, उसकी मिसाल ढूंढे से नहीं मिलती। मुझे रैंडमली मिसाल जहन में आ रही है, जैसे क्रिकेट में सर डॉन ब्रैडमैन की रेशो रही है, उसी तरह हसीना मुईन ने जो लिखा, जो उनके कलम से लिखा गया, वो पसंद हुआ, वो पसंद किया गया और आला मयार का कंटेंट था। मैं यहाँ हवाला देना चाहूँगा किरण कहानी, जो पाकिस्तान टेलीविज़न की पहली ड्रामा सीरियल थी और रूही बानो उसकी प्रोटैगनिस्ट थी और उनमें मंजूर कुरैशी उसके हीरो थे। और इस ड्रामा सीरियल में बाबरा शरीफ ने भी जो एंड के एपिसोड थे उसमें एक रूही बानो की कज़न का कैरेक्टर किया था। तो बाबरा शरीफ का डेब्यू इस किरण कहानी से हुआ था। इसी तरह शहज़ोरी उनकी एक सीरियल थी जिसमें शकील साहब थे और नीलोफर उसकी मरकज़ी हीरोइन थी। फिर अंकल उर्फ़ी है, इसमें भी शकील साहब थे और अज़रा शेरवानी इसके प्रोटैगनिस्ट में थे। फिर एक लंबा सिलसिला है, पड़ोसी है, फिर धुंधले रास्ते है, फिर तन्हाइयाँ। 1985 में जब तन्हाइयाँ
چل رہا تھا پاکستان ٹیلی ویژن پہ، تو یقین کیجئے کہ پاکستان ٹیلی ویژن اس وقت BBC اور CNN بن چکا تھا. اور تنہائیاں دیکھا ہے انہیں یاد ہوگا کہ شہناز شیخ، مرینا خان اور آصف رضا میر اس کے مرکزی کردار تھے اور بہت زیادہ ہٹ ہوا تھا. اس کے بعد ایک لمبی قطار لگی تھی، بہت زیادہ اس طرح سے کریکٹر بنائے گئے اور تانا بنا بنا گیا. پھر ان کہیں حسینہ معین نے لکھا تھا، وہ بھی اس میں بھی شہناز شیخ تھی، شکیل تھے اور جاوید شیخ، ایک ٹرائی اینگل تھی. اور یہ ڈرامہ بھی بہت، ان کا ڈرامہ سیریل بھی دیکھی گئی تھی حسینہ معین کی. ابر روحی بانو اس کی مین آرٹسٹ تھی. پھر ہوائیں ہمیں یاد ہے، راحت کاظمی اور ساحرہ کاظمی اس کے مرکزی کردار تھے، اور طلعت حسین بھی اس میں شامل تھے ہوائیں میں. اور 1987 میں حسینہ معین صاحبہ کو پرائڈ آف پرفارمنس ملا تھا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کا پرائڈ آف پرفارمنس انتہائی جینون تھا. ان کا کیریئر شروع ہوتا ہے 70 کے آغاز میں اور انہیں ایوارڈ دیا جاتا ہے 1987 میں. تو یہ ایک جینون ایوارڈ ہوتا ہے کہ جب ایک آرٹسٹ جو ہے وہ مختلف منازل طے کر کے اس مقام تک پہنچتا ہے جہاں وہ حکومتی اور ریاستی ایوارڈ کا حقدار ٹھہرتا ہے. تو حسینہ معین انتہائی جینون وہ لکھاری تھیں، آرٹسٹ تھیں، اسکرین پہ رائٹر تھی، جنہیں 1987 میں ایوارڈ دیا گیا. انہیں کئی گلوبل ایوارڈ دیے گئے، اور جو ایوارڈ بھی انہیں ملتا تھا یوں لگتا تھا کہ جیسے حسینہ معین سے زیادہ یہ اس ایوارڈ کی عزت ہے. آگے چلتے ہیں. دھوپ کنارے تھے، راحت کاظمی، بدر خلیل، سجاد حسین صاحب تھے. پھر بندش ہے، خالدہ ریاست، طلعت حسین، سلیم ناصر تھے اس کے آرٹسٹ. پھر دھند ہے، دھند میں بھی روحی بانو اور خالدہ ریاست کا بڑا زبردست میچ تھا ایکٹنگ کا. پھر بالائے جان، کمال احمد رضوی صاحب تھے اس میں. پھر آہٹ میں ثانیہ سعید ہم نے دیکھا. پھر پڑوسی میں خالدہ ریاست اور مرینا خان تھی، اور کسک میں روبینہ اشرف اور جہاں زیب گرچانی اس کے اہم کردار تھے. جیسا کہ میں عرض کر رہا تھا کہ حسینہ معین کا بہت زندگی بھر ہم تو سوچتے ہیں کہ ایز لکھاری کہ انہوں نے اتنا کام اتنی کوانٹٹی کے ساتھ، اتنی کوالٹی کے ساتھ کیسے کر لیا. ان کا ایک ڈرامہ تھا تان سے، جو میوزیکل اس میں ایک ایکسپیرینس کیا گیا تھا. اس میں آصف رضا میر اور زیبا بختیار تھیں. اور جانے انجانے پھر نادیہ جمیل کے ساتھ ایک لمبا سکور کیا ہے حسینہ معین نے. اس میں نادیہ جمیل تھی جانے انجانے میں، ونیزہ احمد، ہمایوں سعید اور طلعت حسین صاحب پھر تھے. اور پل دو پل میں، اور پھر پل دو پل، پھر دیس پردیس، پھر آنسو، پھر شاید کہ بہار آ جائے، شفیع محمد اور ثانیہ سعید کے ساتھ حسینہ معین کا ایک ڈرامہ تھا. تیرے آ جانے سے، سمینہ پیرزادہ، قاضی واجد اور ایمان علی تھی اس میں. اور میرے درد کو جو زبان ملے، یہ بھی ایک بہت ہی کامیاب ڈرامہ تھا. ایسا بھی ہوا کہ کرن کہانی کا ریمیک بنایا گیا، جس میں نادیہ جمیل، ریحان شیخ اور شاہود علوی اس کے مین کرداروں میں تھے. اور اگر فلموں میں دیکھا جائے، جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ ہنا کے ڈائلاگ لکھے، اور ہمیں یاد ہے اس وقت ہم خبریں پڑھتے تھے میڈیا میں، تو بہت شرائط کے ساتھ حسینہ معین نے، اس طرح نہیں ہوا تھا کہ جیسے اب ہوتا ہے کہ انڈیا سے کسی ماٹھے پروڈکشن ہاؤس سے بھی فون آ جائے کسی آرٹسٹ کو تو وہ پھولے نہیں سماتا اور سانسیں پھول جاتی ہیں. تو حسینہ معین کو بڑے انہوں نے ناز نخرے اور اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ راج کپور کے ساتھ کام کیا تھا. راج کپور جنہیں انڈیا میں تو شو مین مانا ہی جاتا تھا، اس پاکستان میں، اس پورے خطے میں انہیں عزت و احترام سے دیکھا جاتا تھا. اور انہوں نے خواہش ظاہر کی تھی حسینہ معین کے ساتھ کام کرنے کی. اور یہاں پاکستان میں 1978 میں انہوں نے سید کمال نے ان سے لکھوائی تھی فلم یہاں سے وہاں تک. پھر عثمان پیرزادہ اور سمینہ پیرزادہ کے لیے انہوں نے نزدیکیاں لکھی تھی. اور 1991 میں جیسے کہ میں نے عرض کیا ہنا، اور پھر 1998 میں کہیں پیار نہ ہو جائے، یہ جاوید شیخ کی فلم تھی. ڈائریکٹر اور پروڈیوسر تھے، اور اس میں ریشم تھی، شان تھے، اور سلیم شیخ اور میرا تھی. حسینہ معین ہماری ایسی آرٹسٹ تھیں، ایسی لکھاری تھیں اور ایسی خاتون تھی کہ ان کا نعم البدل بعد میں
آنے والے لوگوں ہم دیکھتے ہیں، میں نام نہیں لوں گا، یہاں ایک آدھ ڈرامہ سیریل ہٹ ہو جاتی ہے تو، اور وہ بھی اوریجنلی ہوتی، نقل ہوتی ہے، ادھر ادھر سے پکڑی ہوتی ہے، تو لوگ جو ہے آپے سے باہر ہو جاتے ہیں. لیکن حسینہ معین جو ہے وہ بہت ہی ڈاؤن ٹو ارتھ رہیں ساری زندگی، اور معیاری کام کرتی رہیں. میرے پاس تو وہ الفاظ نہیں ہیں کہ میں حسینہ معین جیسی بڑی لکھنے والی کو ٹربیوٹ پیش کر سکوں. میں مرزا غالب کا شعر انہیں نظر کرنا چاہوں گا کہ زمانہ عہد میں ہے اس کے محو آرائش، بنیں گے اور ستارے اب آسماں کے لیے. پروردگار حسینہ معین کے درجات بلند کرے، آمین.